शबरातुन आपा के पास जो तस्वीर थी वो जाहिद की थी। आखिर क्यों शबरातुन आपा जाहिद की अपनी बेटी के साथ तो शादी नहीं करवा रही लेकिन महाजबीन के साथ शादी करवाना चाहती हैं। इस सब पर आज हम बात करेंगे। वीडियो को एंड तक लाजमी देखिएगा, चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। तो चलिए अपनी वीडियो को शुरू कर लेते हैं। अस्सलाम वालेकुम, वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल मोहसिन क्रिएशंस। मैं हूं आपके साथ सैयद मोहसिन अब्बास और आज हम बात कर रहे हैं इब्ने हवा की एपिसोड 6 की। लेकिन एपिसोड 6 पर जाने से पहले हम कुछ बात कर लेते हैं इसकी एपिसोड 5 की, क्योंकि आप लोगों ने देखी। रिव्यू हमारा एक दिन लेट है क्योंकि थोड़ी मसरूफियात चल रही थी। सो एपिसोड 5 में आप लोगों ने देखा कि जाहिद के अबू हॉस्पिटल में एडमिटेड होते हैं। हमने एपिसोड 4 के एंड में देखा था कि उन्हें हार्ट अटैक आता है जब वो नायला को देखते हैं अपनी बीवी के साथ चुप कर बात करते हुए, और उसी मौके पर उन्हें हार्ट अटैक आ जाता है। हॉस्पिटल में वो एडमिटेड होते हैं। जाहिद उनके पास बैठा होता है और जाहिद के अबू ऑक्सीजन मास्क की मदद से सांस ले रहे होते हैं। और उस मौके पर जो वो जाहिद से बातें करते हैं वो सुनकर मुझे तहज्जुब हुआ कि मौत के बिस्तर पर लेटकर फिर भी वो उनकी सोच में कोई तब्दीली नहीं आई, बजाय इसके कि वो जाहिद को कोई अच्छी नसीहत करते। उन्होंने जाहिद से बोला कि तुम अपनी बहन नायला पर नज़र रखो, वो अपनी माँ से छुप कर मिलती है और वो बिल्कुल अपनी माँ जैसी ही बनेगी। अब यह सुनकर मुझे तो काफ़ी ज़्यादा ताज्जुब हुआ कि कोई अपनी बेटी के बारे में ऐसे कैसे बात कर सकता है। कम अज़ कम चले अगर उनकी बीवी के साथ कुछ हुआ भी है तो अपनी बेटी के बारे में तो वो ऐसे बात नहीं कर सकते। ये सोच बहुत ही ज़्यादा ख़तरनाक है और औरत के बारे में इतनी नेगेटिव सोच, इतनी नेगेटिविटी है जो कि इन पहली 5 एपिसोड्स में हम लोगों ने देखी। मैं वेट कर रहा हूँ उन एपिसोड्स का कि जब इस सोच की नफ़ी होना स्टार्ट हो, इस सोच की को डिस्करेज करना स्टार्ट किया जाए इस ड्रामा की राइटर्स की जानब से। और मैं उम्मीद करूँगा कि आगे चलकर इस सोच की बड़े पुरजोर तरीके से नफ़ी की जाए। अगर आपने जो औरत के बारे में एक सोच डेवलप इस ड्रामे में देखी है, अगर उसकी इतनी ही शिद्दत के साथ नफ़ी ना की गई तो ये इस ड्रामा की नाकामी होगी। इस ड्रामा को जो मैसेज डिलीवर करना मकसद है वो इसमें नाकामी होगी। लेकिन ये बहुत ही जल्दी है कहना, क्योंकि अभी काफ़ी सारी इसकी एपिसोड पेंडिंग हैं और उनको देखने के बाद ही हम एंड पर ये अंदाज़ा लगा सकते हैं। और यहाँ पर हो जाती है उनकी डेथ। और यहाँ पर फर्स्ट टाइम हम लोगों ने देखा नसीम जो कि नायला और जाहिद की माँ हैं उनको भी। और जब जाहिद जनाजा को तदफीन करने के बाद वापस घर आता है तो इंटरेक्शन होता है उसका अपनी माँ के साथ। और वहाँ पर बड़े पावरफुल डायलॉग्स थे जाहिद की जो लाइन्स थी वो काफ़ी पावरफुल थी। और जाहिद की यहाँ पर एक्टिंग ना सिर्फ इस सीन में, जबकि इसका जो पिछला सीन थे उसमें भी जाहिद की एक्टिंग काफ़ी ज़बरदस्त थी। जाहिद ने अपनी माँ को बोला कि अब आप यहाँ पर क्या लेने आई हैं सब कुछ बर्बाद करके। तो जाहिद की माँ कहती है कि मैं तुम्हारी माँ ही हूँ, बच्चे बड़े भी हो जाएं तब भी उनको अपनी माँ की ज़रूरत होती है। तो जाहिद उनसे कहता है कि तब आप कहाँ थी जब आप हमें ठोकरें खाता हुआ छोड़कर चली गई, और अब तो हमने ठोकरें खाने के साथ जीना सीख लिया है। सो काफ़ी इमोशनल ये डायलॉग्स थे और काफ़ी अच्छे डायलॉग्स मुझे लगे। और यहाँ पर हमें इंटरेस्टिंग होगा देखना कि आखिर नसीम की और जाहिद के अबू की क्या स्टोरी थी, वो उस पर आई होप कि आगे चलकर हमें दिखाया जाए। लेकिन यहाँ पर जो डायलॉग्स बोल रहा था, कहीं पर भी जाहिद की माँ ने ये नहीं बोला कि मेरा कोई कसूर नहीं था, तुम्हारे वालिद की गलती थी। ऑब्वियसली कुछ ना कुछ तो हुआ होगा इन लोगों के दरमियान, लेकिन फ़िलहाल तक तो कोई उसने नफ़ी नहीं की, अपनी सफाई में कुछ नहीं बोला। तो इट विल बी इंटरेस्टिंग टू सी देयर स्टोरी। और मैं उम्मीद करूंगा कि आने वाली 1-2 एपिसोड में हमें इनकी स्टोरी दिखाई जाए। इसके बाद जाहिद के घर का माहौल काफ़ी सैड है और जाहिद जब लेटा हुआ होता है रात को तो उसे अपनी बचपन का कुछ फ्लैशबैक याद आता है, जब वो अपनी बहन नायला से काफ़ी ज़्यादा प्यार करता है। और फिर वो वहाँ से उठकर जाता है और नायला के कमरे की तरफ देखता है और वो इमोशनल होकर रोना शुरू कर देता है। लेकिन वहीं पर गुस्से से दरवाज़ा फिर बंद कर देता है। यानी वो काफ़ी कश्मकश का शिकार है। औरत के बारे में उसकी एक सोच डेवलप हो चुकी है। फिर वो उसके जहन में ख्याल भी आता है यार ये तो मेरी बहन है मासूम सी, लेकिन उसके बाद वो जो सोच उसके जहन में डेवलप हो चुकी है बचपन से, वो उस पर हावी आ जाती है। और एक सीन हम लोगों ने ये भी देखा कि एक कस्टमर आता है उसके घर के जाहिद तो काफ़ी दिनों से शॉप पर गया नहीं, तो उसके जो शकूर वगैरह हैं उनकी कंप्लेन करने, और ये बैकग्राउंड में नायला कपड़े जो है वो सुखा रही होती है और
یہ جو کسٹمر ہوتا ہے اس کی بری نظر اس پر پڑتی ہے، لیکن یہاں زاہد کچھ غصے سے اسے کہتا نہیں ہے۔ مردانگی تو یہی تھی کہ اسے وہیں پر اس کی آنکھیں بند کر دیتا، اسے غصے سے جواب دیتا، لیکن زاہد نے ایسا کچھ نہیں کیا، الٹا نائلہ کو وہ غصے سے گھور رہا تھا۔ تو مردانگی تو اس میں ہرگز مجھے نظر نہیں آئی۔ زاہد اب اپنی بہن کو لے کر کافی زیادہ پریشان ہے، اسے لگتا ہے کہ اب اس کی جوان گھر میں بہن بیٹھی ہوئی ہے اور وہ کیسے باہر جا سکتا ہے، اور اپنی پھپھو سے وہ یہ بھی کہتا ہے کہ جس گھر میں لڑکی ہوتی ہے اس گھر کے مرد کندھا جھکا کر چلتے ہیں۔ اب یہاں پر میں اس سے ٹوٹلی ڈس ایگری کرتا ہوں، ایسا تو نہیں ہے، ہمارے گھر میں بھی مائیں بہنیں ہم تو کندھا جھکا کر سر جھکا کر نہیں چلتے، کیونکہ ہمیں اپنی بہنوں پر پراؤڈ فیل ہوتا ہے۔ تو عجیب سی سوچ ہے، میں نے آپ کو پہلے بھی بتایا کہ ایک ایسی نیگیٹیوٹی ڈیولپ ہو چکی ہے عورت سے ریلیٹڈ۔ آئی ہوپ کہ جلدی ہی اس کا کوئی جو ہے اس سوچ کو ڈسکریج کیا جائے۔ ایمن سلیم بھی ہمیں ایک دو سین میں نظر آئیں، اور ان کا جو رشتہ ہو رہا ہوتا ہے ان کو سم ہاؤ اس نے کینسل کروایا، اور اس کے بعد جب اسے پتہ چلتا ہے کہ زاہد کے ابو کی ڈیتھ ہو گئی ہے تو وہ کافی زیادہ سیڈ بھی ہوتی ہے، اور اپنی ماں سے کہتی ہے کہ وہ ان کے گھر جائے تعزیت کے لیے، لیکن ماں اسے ٹوٹلی جو ہے وہ کہتی ہے میں تو نہیں جانے والی، اور پھر وہ بیچاری سیڈ ہوتی ہے، بیٹھ کر رو رہی ہوتی ہے اور دعائیں کرتی ہے زاہد کے لیے۔ تو ایک بات تو طے ہے کہ جو ایمن ہے ان کا پیار کافی زیادہ سیریس ہے اور سچا بھی ہے۔ چلتے ہیں جی مہاجبین کی زندگی کی جانب، اور مہاجبین کی زندگی میں شبراتن آپا جو ہے ابھی تک پہلی 4 ایپیسوڈ میں تو میں انہیں کافی لوئل سمجھتا رہا مہاجبین کے ساتھ، لیکن اب اس ایپیسوڈ میں مجھے پتہ چلا کہ انہوں نے بھی انڈے دینے والی مرغی، سونے کا انڈا دینے والی مرغی بنا کر رکھا ہوا ہے مہاجبین کو، اور وہ اس سے ذبح نہیں کرنا دینا چاہتی۔ اور ایک لائن انہوں نے یہ بولی بھی تھی کہ جب گھوڑا گھاس کے ساتھ دوستی کر لے گا تو پھر کھائے گا کیا؟ تو اس سے کلیئرلی آپ اندازہ لگا لیں کہ مہاجبین کے ساتھ تو کوئی بھی لائل ہمیں نظر نہیں آ رہا۔ پہلے ہم نے سوچا تھا کہ شبراتن اس کے ساتھ لائل ہے، لیکن وہ بھی اس کے ساتھ لائل نہیں ہے۔ رشتہ دکھانے والی آنٹی آتی ہیں، وہ کافی سارے لڑکے دکھاتی ہیں مہاجبین کو، لیکن مہاجبین کو کافی زیادہ یہ سب کچھ عجیب لگتا ہے، اور شبراتن اپا نے پہلے سے پلان کیا ہوا ہے کہ پہلے تم فضول سے لڑکے دکھاتی رہو، اور ایک لڑکا جو میں نے سوچ کر رکھا ہوا ہے وہ تم 2-3 چکر لگانے کے بعد اسے دکھانا اور اسی لڑکے سے ہی شادی کروانا۔ اب یہیں پر جو ہے وہ ایپیسوڈ اینڈ ہوئی۔ تو یہ تھی کچھ ایپیسوڈ 5۔ اوورآل ایپیسوڈ کافی اچھی تھی، انٹرسٹنگ تھی، اور اس ایپیسوڈ میں اگر ایکٹنگ کی بات کریں تو یہ ایپیسوڈ ٹوٹلی بلانگ کرتی ہے زاہد کو، زبردست قسم کی ایکٹنگ کی انہوں نے۔ تو اب بات کر لیتے ہیں اس کی کچھ ایپیسوڈ 6 کی، جس کا آپ لوگوں نے ٹیزر دیکھا۔ اب یہ سٹوری کافی زیادہ انٹرسٹنگ ہو چکی ہے۔ اب جو پچھلی ایپیسوڈ میں آپ لوگوں نے دیکھا تھا شبراتن آپا کے پاس جس لڑکے کی پکچر تھی، آخر وہ پکچر کس کی تھی میں آپ کو بتا دیتا ہوں۔ وہ لڑکا تھا زاہد، اور زاہد ان کی نظر میں ایک شریف لڑکا ہے، اور اسی کے ساتھ رشتہ کروانا چاہتی ہیں شبراتن آپا مہاجبین کا، اور ان کو لگتا ہے کہ ایسے ان کی بھی دال گلتی رہے گی، اس طرح مہاجبین کی شادی بھی ہو جائے گی، اور پھر وہ جیسے اس مہاجبین کا یوز کر رہی ہیں وہ یوز کرتی رہیں گی۔ اب آپ نے دیکھا ہوگا کہ شبراتن جو ہے وہ اپنی بیٹی کی کسی کے ساتھ بھی ایرے گیرے کے ساتھ شادی کروانے کے لیے تیار ہے، لیکن زاہد کے ساتھ وہ اسے برداشت نہیں کر پاتی۔ آخر کیا وجہ ہو سکتی ہے ایسی؟ تو یہی وجہ ہے کیونکہ زاہد کی شادی تو وہ کرانا چاہتی ہے شبراتن آپا مہاجبین کے ساتھ، اور اگر اسی وجہ سے وہ اپنی بیٹی کے ساتھ اس کی شادی نہیں کروانا چاہتی۔ دوسری طرف جب یہ بات پتہ چلے گی ایمن سلیم کو، تو وہ اس پر کافی زیادہ ریئیکٹ کریں گی کہ تم کیسی ماں ہو جو اپنی بیٹی کے ساتھ تو اس کی شادی نہیں کرا رہی زاہد کی، لیکن مہاجبین کے ساتھ کروا رہی ہو، آخر یہ ناانصافی کیوں؟ تو یہ کافی زیادہ انٹرسٹنگ ہوگا۔ اور زاہد کی سوچ جو لڑکیوں کے متعلق ہے، تو کیا وہ مہاجبین کے ساتھ سروائیو کر پائے گا؟ کیا یہ رشتہ آگے چل پائے گا؟ کیونکہ زاہد ہم لوگوں نے دیکھا ہے کہ وہ کافی زیادہ انٹرسٹڈ بھی نظر ہمیں آیا ہے جو ایمن سلیم ہے، اور اس کے لیے کافی اچھی اس کی سوچ ہمیں کچھ نظر آئی تھی، ہم لوگوں نے ایپیسوڈ 3 میں آئی تھنک دیکھا تھا۔ اس کے علاوہ ایمن سلیم جو ہے وہ جائیں گی شکور کے پاس زاہد کی شاپ پر، زاہد تو اب شاپ پر نہیں آتا، تو
شکور کو یہ پتہ ہے کہ ایمن پیار کرتی ہیں زاہد کے ساتھ، لیکن اسے یہ بھی وہ سمجھاتا ہے ایمن کو کہ تم جانتی ہو زاہد کیسی سوچ رکھتا ہے لڑکیوں کے بارے میں، وہ تو لڑکیوں کے آس پاس نزدیک بھی نہیں جاتا۔ تو دیکھنا ہوگا، انٹرسٹنگ ہوگی اگلی ایپیسوڈ اور کچھ آنے والی مزید ایپیسوڈ، کیونکہ یہ سٹوری کچھ کافی زیادہ مور انٹرسٹنگ ہوتی جا رہی ہے۔ یہی تھی ہماری آج کی ویڈیو، امید کرتا ہوں آپ لوگوں کو پسند آئی ہوگی۔ آپ لوگوں کو کیا لگتا ہے کہ اگلے آنے والی ایپیسوڈ میں کیا ہو سکتا ہے، آپ لوگ کمنٹ سیکشن میں مجھے ضرور بتائیے گا۔ نیکسٹ ویڈیو تک کے لیے مجھے دیجیے اجازت، اللہ حافظ۔